الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالخواتيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مؤقر اور معزز علماء کرام عزیز دینی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں معصوم بچوں اور اپنے گھروں میں سماعت فرمانے والی اسلامی مائیں اور بہنوں بات دراصل آپ حضرات کے سامنے خاتمہ بالخیر کے تعلق سے چل رہی ہے کہ بندہ جس حالت میں دنیا سے جائے گا وہی حالت کا اعتبار کیا جائے گا گناہوں کی حالت میں گیا ہے تو انجام برا ہے اور نیکی اور نیک اعمال کے ماحول میں گیا ہے تو انجام اچھا ہے مرتے وقت اگر اللہ نے کلمہ زبان پر دے دیا اتنی توفیق مل گئی اللہ کی طرف سے اتنا اشارہ دے دیا گیا تو پھر یہ بندہ کامیاب ہے جنت میں داخل ہوگا لیکن موت کے وقت کا چونکہ کسی کو معلوم نہیں بندے کی کس حالت میں آ جائے کون سی ایسی حالت ہے کہ موقع ہی نہ ملے کون سے ایسے ماحول میں کہ وقت ہی نہ ملے یا کیسا حادثہ رونما ہو جائے کہ سنبھلنے کا بھی انسان کو وقت نہ دیا جائے ان باتوں کو تو صرف اللہ ہی جانتا ہے لیکن اگر بندہ نیک صالح بن جائے اور سدھر جائے اچھی زندگی گزارنے لگے تو اس کی تقدیر میں اگر مصیبتیں اور حوادثات لکھے ہوئے بھی ہوں گے تو اللہ اس کی نیکیوں کو دیکھ کر اس کی محنت کو دیکھ کر اس کی عاجزی اور انکساری کو دیکھ کر اللہ برے حادثات بھی ٹال دیا کرتے ہیں مصیبتیں ہٹا دیا کرتے ہیں اور اس کا خاتمہ اپنے اچھے بندوں میں لکھ لیا کرتے ہیں لیکن یہ خاتمہ اس دنیا سے جانا اللہ کے مطابق کس طریقے سے نصیب ہو
جس خاتمے سے اللہ راضی ہو وہ کیسے نصیب ہو؟ تو اس کے لیے آقا مدنی کا فرمان کما تعیشون تموتون، کہ جو کچھ تو زندگی میں کرے گا وہی مرنے کے وقت میں تیرے سامنے آئے گا، اپنے دل میں یہ خیال بالکل نہ لانا کہ مجھے مرتے وقت کلمہ پڑھنے سے کون روک لے گا، اللہ کو یاد کرنے سے کون روک لے گا، اور پھر گناہوں کے اندر چلتا رہے، گناہوں کی زندگی گزارتا رہے، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے میں نے آپ حضرات کو علماء کے کچھ اسباب بتلائے کہ اگر بندہ ان باتوں کو اپنی زندگی کے اندر کرتا رہے تو اللہ کی طرف سے مرنے کے وقت میں اس کو کلمہ ضرور دیا جائے گا، یہاں تک کہ اگر کوئی بندہ زندگی میں ایک مرتبہ محبت کے ساتھ اللہ کا نام لے لیتا ہے تو یہ اس کا ایک مرتبہ کا نام لینا ایک نہ ایک دن اس کو جنت میں ضرور لے کر کے جائے گا۔ تو اس لیے کچھ اعمال آپ کے سامنے بتلائے تھے، آپ کو بتلایا کہ جن بندوں کی نگاہیں پاک ہوتی ہیں، نگاہیں صاف ہوتی ہیں، نگاہوں کا استعمال اچھا کرتے ہیں، وہ بندے ہوں یا بندیاں ہوں، تو اللہ رب العزت ان کو مرتے وقت میں کلمہ عطا کرے گا۔ جو بندے اللہ کا شکریہ ادا زیادہ کرتے ہیں، جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں ان نعمتوں پر اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ ان کو مرتے وقت میں کلمہ انشاءاللہ دے گا۔ جو بندے صدقہ کرتے ہیں، اللہ ان کو مرتے وقت میں کلمہ دے گا۔ جو بندے مسواک کرتے ہیں، اللہ ان کو مرتے وقت میں کلمہ دے گا۔ جو بندے اذان کا جواب دیتے ہیں، اللہ ان کو مرتے وقت میں کلمہ ضرور عطا کرے گا۔ یہ اعمال آپ کے سامنے بتلائیں، لیکن ان کی تعداد ابھی 6 ہوئی ہے، اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ انشاءاللہ علماء کی طرف سے 10 اعمال ایسے ہیں جو آپ کو بتلائے گئے۔ ان میں سے چھٹا عمل یہ تھا کہ اپنی صحبت کو، اپنے بیٹھنے کو، اپنی ملاقات کو، اپنے زیادہ وقت گزاری کو غلط لوگوں کے ساتھ نہیں بلکہ اللہ والوں کے ساتھ گزارو۔ اگر اللہ والوں کے ساتھ گزارو گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ مرتے وقت میں کلمہ عطا کرے گا۔ یہ سبق بالخصوص نوجوانوں کے لیے، یہ سبق ان چوپلوں اور پلیوں پر اور بیٹھکوں پر اور اپنی دوستیوں میں اپنی زندگی برباد کرنے والوں کے لیے خاص طور سے ہے کہ جن کی دوستی عیاشیوں میں پڑی ہوئی ہیں، جن کی دوستیاں نئی فلم لگنے تک کی ہیں، جن کی دوستیاں سٹے اور جوؤں میں جاتی ہیں، جن کی دوستیاں بیئر بار میں گھومنے کے لیے ہیں، جن کی دوستیاں اور بے حیائی کرنے کے لیے ہیں، جن کی دوستیاں اگر ان کے گروپ واٹس اپ پر دیکھ لیے جائیں تو آنکھیں کھولنے کو دل نہ کریں، جن کے تعلق فیس بک پر دیکھ لیے جائیں تو ان کی بے حیائی پر یقین نہ ہو، یہ سبق ان کے لیے ہیں۔ ارے اگر ہر وقت کلمہ نہیں پڑھ سکتے، اگر ہر وقت اللہ کی عبادت نہیں کر سکتے، ہر وقت نماز نہیں پڑھ سکتے، لیکن ہماری دوستی تو اچھے لوگوں سے ہو سکتی ہیں، ہماری صحبتیں تو اچھے لوگوں سے ہو سکتی ہیں، ہمارے اٹھنے بیٹھنے علماء سے اور صلحاء سے اور ایسے لوگوں سے جو اللہ والے کہلاتے ہیں، کہ ایسے لوگوں سے تو ہو سکتی ہے۔ اگر یہ دوستی بھی اچھے لوگوں سے ہو گئی تو امید ہے اللہ مرتے وقت میں کلمہ بھی عطا کرے گا اور مرنے کے بعد جنت بھی عطا کرے گا۔ چھ اعمال آپ کے سامنے آئے، ساتواں عمل ہے، اگر کوئی بندہ یہ چاہے کہ اللہ مرتے وقت میں کلمہ عطا کر دے تو ساتواں عمل یہ ہے کہ اللہ کے خوف سے گناہوں کو چھوڑ دینا، اللہ کے خوف سے غلطیوں کو چھوڑنا، اللہ کے خوف سے اپنے اندھیروں کی غلطیوں کو چھوڑنا، اجالوں کی غلطیوں کو چھوڑنا،
جن غلطیوں کو انسان نہیں جانتے لیکن اللہ سے کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، اللہ سے کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، یہاں تک کہ تیرا گناہ اگر تحت السرا میں بھی جا کر کے ہوا، اگر زمین کے نیچے بھی جا کر کے ہوا، کوئی جانور تجھے دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی بندہ تجھے دیکھنے والا نہیں ہے، لیکن میرے رب سے کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، میرا رب سب کچھ جانتا ہے۔ تو اب اگر یہ میں اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں مرتے وقت میں کلمہ عطا کر دینا تاکہ ہم جنت میں داخل ہو جائیں، تاکہ قبر کی پریشانیوں سے بچ جائیں، تاکہ حشر کی رسوائیوں سے بچ جائیں، تاکہ جہنم کی آگ سے بچ جائیں، اگر یہ چاہتے ہو، میں اور آپ چاہتے ہیں، اے اللہ یہ ساری سہولتیں عطا کر دیں، تو اس کے لیے بتلایا کہ جو گناہ تم کرتے ہو ان کو اللہ کے ڈر سے چھوڑ دینا، دنیا کے ڈر سے نہیں، پولیس کے ڈنڈے کے ڈر سے نہیں، بدنامی کے ڈر سے نہیں، رشتہ نہ ہو اس ڈر سے نہیں، سماج کی وجہ سے نہیں، سوسائٹی کی وجہ سے نہیں، لوگوں میں بڑا بننے کی وجہ سے نہیں، لوگوں میں عزت پانے کی وجہ سے نہیں، یہ سب چیزیں تو مفت میں مل جائیں گی، یہ ساری چیزیں تو فری میں ملیں گی، گناہ کس لیے چھوڑنے ہیں، غلطی کس لیے چھوڑنی ہے؟ صرف اللہ کے ڈر سے، صرف اللہ کے خوف سے۔ جس نے کوئی گناہ اللہ کے خوف سے چھوڑ دیا، میرے رب نے اس کے لیے اعلان کیا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جس نے کوئی گناہ اللہ کے خوف سے چھوڑا ہے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اس کے لیے تو کھلی ہوئی جنت ہے۔ دنیا کے خوف سے تو سب چھوڑ دیں گے، پولیس کے ڈنڈے کی وجہ سے تو سب چھوڑ دیں گے، لوگوں میں عزت پانے کی وجہ سے تو سب چھوڑ دیں گے، بڑا بننے کی وجہ سے تو سب چھوڑ دیں گے، لیکن یہ گناہ اگر چاہتے ہو کہ اللہ مرتے وقت میں کلمہ عطا کریں، اگر چاہتے ہو کہ اللہ ہمیں مرنے کے بعد جنت عطا کر دیں، تو پھر یہ گناہ جو میں اور آپ کرتے ہیں راتوں کے اندھیروں میں، دنوں کے اجالوں میں، لوگوں سے چھپ کر کے، یا لوگوں کے سامنے، یا کوئی نہیں دیکھتا کرتے ہیں، کاروباری لائن سے ہو، گھروں کی لائن سے ہو، یا آنکھوں کی لائن سے ہو، کسی بھی لائن سے، وہ گناہ جن کو دنیا نہیں جانتی یا دنیا جانتی ہے، لیکن پھر بھی بے شرموں کی طرح میں اور آپ گناہوں میں پڑے ہوئے رہتے ہیں، یہ گناہ اگر اللہ کے خوف کی وجہ سے چھوٹ گئے، تو یاد رکھو مرنے کے وقت میں اللہ کلمہ بھی عطا کرے گا اور جنت بھی عطا کرے گا۔ تو ساتواں عمل، اللہ کے خوف سے گناہوں کو چھوڑنا، اللہ کے ڈر سے، اللہ کے خوف سے۔ اگر کسی نے کہ آپ نے اپنے بزرگوں کے تعلق سے نہیں سنا، عبداللہ ابن مبارک کو کون نہیں جانتا، ان بزرگوں کو بزرگ کس نے بنایا، یہ تو میری اور آپ کی طرح انسان ہی ہیں، یہ بھی میری اور آپ کی طرح اپنے ماں اور باپ کے ذریعے دنیا میں آئے ہیں، یہ میرے اور آپ کی طرح ان کے بھی تمام خواہشات تھی، لیکن اللہ رب العزت نے بزرگوں کی فہرست میں کھڑا کر دیا، کون ہے عبداللہ ابن مبارک؟ ہاں یہ وہی ہے کہ جس نے ایک رات میں ایک عورت کو خریدا ہے، اور اس عورت کے انتظار میں پوری رات گزار دی ہے، پوری رات کھڑے رہے، جب صبح ہوئی ہے اور صبح کے وقت میں وہ عورت نہ آئی، تو دل کے اندر یہ بات آئی، ارے اس عورت کے انتظار میں پورے دن کھڑا رہا، پوری رات کھڑا رہا، کاش تو ایک لمحہ اپنے اللہ کے لیے کھڑا ہو جاتا، کاش ایک لمحہ تو اپنے رب کے لیے کھڑا ہو جاتا، جو تجھے نوازتا، جو تجھے بخشتا تھا، جو تجھے عزت دیتا، جو تجھے ذلتوں سے بچاتا، جو تجھے جہنم سے بچاتا، پوری رات اس عورت کے لیے کھڑا رہا، اگر اپنے رب کے لیے ایک لمحہ کھڑا ہو جاتا، اگر اپنے رب کے لیے ایک لمحے کے لیے کھڑا ہو جاتا، تو رب تجھے کہاں سے کہاں پہنچا تھا۔ یہ بات دل کے اندر آئی، اور وہاں سے فوراً چل دیئے کہ چلو کسی بزرگ کی صحبت میں چلو، کسی عالم سے
مل کر کے علم سیکھوں، کسی عالم سے مل کر کے اللہ کو پہچانوں، کسی عالم سے مل کر کے اللہ کے ڈر والی زندگی گزاروں. چنانچہ اللہ کا بندہ عبداللہ راستے میں چلا ہے، دیکھا کہ دوسرا بزرگ بھی جا رہا ہے، وہ پہلے سے بزرگ ہے، وہ پہلے سے نمازوں کا پابند ہے، وہ پہلے سے اللہ کی یاد میں ڈوبا ہوا ہے، لیکن عبداللہ اس وقت میں اپنی توبہ کے ساتھ ساتھ اس بستی کے لیے چلے ہیں. دیکھا ہے ارے عبداللہ کے سر پر ایک سایہ ہے جو اس کو ڈھکے ہوئے ہے، جو دن کی دھوپ سے اس کو بچائے ہوئے ہے، گرمی کی دھوپ سے اس کو بچائے ہوئے ہے. اس بزرگ نے کہا ارے کون سے بزرگ ہو، کون سے اللہ کے ولی ہو کہ میں تم سے پہلے نمازی ہوں، تم سے پہلے اللہ کا دیوانہ ہوں، آخر کون سا عمل ہے تمہارا کہ وہ سایہ تمہارے سر پر ہے میرے سر پر نہیں ہے. کہا کہ میں تو بڑا گناہگار ہوں، ابھی توبہ کر کے چلا ہوں، اللہ نے اس کا بدلہ مجھے دن میں دکھا دیا، اللہ نے دنیا میں اس کا بدلہ دکھایا ہے کہ دنیا کی دھوپ سے مجھے بچا رہا ہے، آخرت کے میدان کا کیا حال ہوگا. گناہ چھوڑنے ہیں اللہ کے خوف سے. جو لوگ دنیا کے خوف سے چھوڑتے ہیں وہ راتوں کو اپنے آپ کو گناہ سے نہیں بچا سکتے، وہ اپنے علاقے سے نکل کر دوسرے علاقوں میں جا کر اپنے آپ کو گناہ سے نہیں بچا سکتے. کبھی انہیں موٹا فائدہ نظر آیا تو وہ اپنے آپ کو گناہ سے نہیں بچا سکتے، کیونکہ ان کا گناہ کا چھوڑنا، ان کی غلطیوں کا چھوڑنا یہ اللہ کے ڈر سے نہیں ہے بلکہ دنیا کے خوف سے ہے، دنیا کے ڈر کی وجہ سے ہے. اس کا اثر یہ ہوگا کہ جب انہیں موقع ملے گا فوراً گناہ کے اندر ڈوب جائیں گے، فوراً گناہ کے اندر چلے جائیں گے. لیکن جو بندہ اللہ کے خوف سے گناہوں کو چھوڑے گا، اللہ کے ڈر کی وجہ سے گناہوں کو چھوڑے گا، وہ پھر نہ رات کے اندھیروں میں گناہ کر سکتا ہے، نہ وہ دن کے اجالوں میں گناہ کر سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو یقین ہے کوئی دیکھے یا نہ دیکھے میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. جس کے دل میں یہ بات آ گئی اور جس نے اپنے گناہوں کو، غلطیوں کو اللہ کے ڈر کی وجہ سے چھوڑا، اصل متقی تو وہی ہے. پولیس کے ڈر سے، وارنٹ کے ڈر سے، شوٹ آؤٹ کے ڈر سے تو کوئی بھی گناہ چھوڑ دے، دنیا کے ڈر سے، ماں باپ کے ڈر سے، گھر والوں کے ڈر سے تو کوئی بھی گناہ چھوڑ دے. اصل یہ دنیا نہیں ہے، مجھے اور آپ کو آخرت بھی اپنی کامیاب کرنی ہے، قبر کی دنیا بھی مجھے اور آپ کو کامیاب بنانی ہے، حشر کا میدان بھی مجھے اور آپ کو کامیاب بنانا ہے، جہنم سے مجھے اور آپ کو اپنے آپ کو بچانا ہے. تو اس لیے یہ ساری چیزیں دنیا کے خوف سے نہیں آ سکتی، یہ دنیا کے خوف سے حاصل نہیں ہو سکتی، اس کے لیے تو مجھے اور آپ کو اللہ کا خوف لانا پڑے گا، اللہ کا ڈر لانا پڑے گا. اگر میں اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ مرتے وقت میں کلمہ عطا کر دیں، تو پھر یہ گناہ جو راتوں کے اندھیروں میں اور دن کے اجالوں میں ہم سے جوانوں سے ہوتے ہیں، یہ اللہ کے خوف کی وجہ سے چھوڑنے پڑیں گے. ہاں، اور آپ نے سنا ہے کہ اگر کسی نے زندگی میں ان کو چھوڑا تو اللہ نے ان کو اپنا ولی بنا لیا، اپنا دوست بنا لیا، یہاں تک کہ اگر کسی نے مرتے وقت بھی ان کو چھوڑا ہے، مرتے وقت بھی اللہ کا خوف آیا اور اپنی توبہ کر لی ہے، کوئی سجدہ نہیں کیا، کوئی اللہ کو یاد نہیں کیا، لیکن میرا رب پھر بھی اس کو معاف کر دیتا ہے، پھر بھی اس کو اپنے دوستوں میں شامل کر لیتا ہے. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کا زمانہ ہے، حضرت موسیٰ کے زمانے کا ایک بندہ ہے جو بڑا گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے، غلطیوں میں ڈوبا ہوا ہے، ہاں اتنا بڑا گناہگار ہے کہ میرے رب نے حضرت موسیٰ کو کہا اے موسیٰ دیکھو تمہاری رعایا میں، دیکھو تمہاری امت میں ایک ایسا گناہگار ہے جو بڑا گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے، غلطیوں میں ڈوبا ہوا ہے، ہمیں یاد نہیں کرتا، ہمیں بھول چکا ہے، اور راتوں کے اندھیرے اس کے گناہوں کے ہیں، دنوں کے اجالے اس کے گناہوں کے ہیں، لہٰذا اے موسیٰ جا اس کو جا کر کے سمجھاؤ اور اس کو یاد دلاؤ کہ میرے رب نے تجھے کس لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، کیا مقصد ہے اس دنیا میں آنے کا،
کہ اس دنیا میں آنے کے بعد تو اپنے پیدا کرنے والے کو بھول گیا، اپنے رب کو بھول گیا، لہذا موسیٰ جا اس کو سمجھاؤ۔ چنانچہ حضرت موسیٰ اللہ کا حکم لے کر کے اس کے پاس پہنچے اور فرمایا اے اللہ کے بندے دیکھ اللہ کو تیرے اوپر ترس آیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ اس بندے کو جا کر کے سمجھاؤ، وہ گناہوں میں ڈوب گیا، اگر وہ ایسا ہی رہا تو قیامت میں جب آئے گا اس کو چھوڑوں گا نہیں، جہنم میں ڈالے بغیر اس کو چھوڑوں گا نہیں، عذاب دیے بغیر اس کو چھوڑوں گا نہیں، اس پر میرا غصہ نازل ہو کر کے رہے گا۔ چنانچہ یہ عادت، یہ جب اللہ کا فرمان سنا وہ گھبرا گیا، اے موسیٰ اب کیا کروں؟ موسیٰ نے کہا میں نہیں جانتا، آگے کا حکم میرے لیے نہیں آیا ہے۔ چنانچہ وہ نوجوان اٹھا ہے اور دوڑتا ہوا جنگلوں میں پہنچا، سنگلاخ میں پہنچا اور جا کر کے اپنے رب کے سامنے گریا وزاری کی اور کہا ربا کیا مجھے معاف کر دے گا، حالانکہ میرے لیے جہنم کا حکم آ چکا، میرے لیے تیرے غضب کا حکم آ چکا، لیکن کیا معاف کر دے گا؟ جب بڑی دیر ہو گئی روتے ہوئے، جب بڑی دیر ہو گئی اس کو اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے ہوئے، آخر میں جب اس نے دیکھا کہ رب معاف نہیں کرے گا تو اس کے دل سے پھر یہ آواز نکلی ہے اے ربا اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا تو پھر میرے ساتھ ایسا کر دے، جتنے تیرے بندے ہیں گناہگار ہیں ان سب کے گناہ میرے اوپر ڈال دے، کیونکہ تو مجھے چھوڑے گا تو نہیں، بخشے گا تو نہیں، لہذا ان سب کے گناہ میرے اوپر ڈال دے تاکہ میں تیری سزا پالوں اور تیرے اور بندے بچ جائیں، تیرے اور بندوں کو چھٹکارا مل جائے۔ یہ لفظ اس کی زبان سے نکلنے تھے کہ اللہ کی رحمت جوش میں آئی ہے، ارے تجھے لفظ سکھائے کس نے ہیں، تو اپنے اوپر سب کے گناہ لے رہا ہے۔ اس نے کہا کیا کروں جب میرے لیے جہنم ہی ہے، کیوں نہ سب کے گناہ میں اپنے سر پر ڈال کر جہنم میں چلا جاؤں۔ چنانچہ یہ آواز اس کے دل سے نکلنی تھی، میرے رب کی رحمت جوش میں آئی، فوراً موسیٰ کو حکم دیا اور کہو موسیٰ جا کر کے ہم نے اس بندے کی مغفرت کر دی ہے، ہم نے اس بندے کو معاف کر دیا ہے۔ اس لیے میرے بھائی گناہ چھوڑنے ہیں اللہ کے خوف کی وجہ سے، اللہ کے ڈر کی وجہ سے، دنیا کے ڈر کی وجہ سے نہیں، دنیا کے خوف کی وجہ سے نہیں۔ اگر چاہتے ہو کہ اللہ ہمیں مرتے وقت میں کلمہ عطا کریں تو یہ خوف خدا میں گناہ چھوڑنا ہے، اور میں آپ کو بتلاتا چلوں کوئی یہ چاہے کہ میں اللہ کا ولی بن جاؤں، اللہ کا دوست بن جاؤں، یہ نہ سمجھنا کہ ولی صرف عالم ہی بن سکتا ہے، یہ نہ سمجھنا کہ زندگی میں جو اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں وہی اللہ کے ولی بن سکتے ہیں۔ نہیں میرے بھائی، اگر اللہ کا ولی بننا ہے تو ہر چھوٹے بڑے گناہوں کو چھوڑ دو، اللہ کے ولی ہو جاؤ گے۔ ہاں ہر چھوٹے بڑے گناہوں کو اپنی زندگی سے نکال دو، اللہ کے ولی ہو جاؤ گے، اللہ کے دوست ہو جاؤ گے، اور میرے اور آپ کے آقا محمد عربی کی سنتوں پر زندگی گزار لو۔ تم سے بڑا ولی کوئی نہیں ہو سکتا، تم سے بڑا اللہ کا ولی، اللہ کا دوست کوئی نہیں ہو سکتا۔ اگر عالم نہیں بن سکتے نہ گھبرانا، کوئی ضروری نہیں ہے عالم بننا، کوئی ضروری نہیں ہے، فرض نہیں ہے، اسی طرح وقت نہیں ہے اللہ کے راستوں میں وقت لگانا کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن صرف اگر اللہ کے دوست بننا چاہتے ہو تو ہر چھوٹے بڑے گناہ چھوڑ دو۔ نہ گناہوں کو اس وجہ سے کرو کہ وہ چھوٹے ہیں، اور نہ بڑے گناہوں کے اندر پڑنے کی کوشش کرو، خود اللہ اپنے دوستوں میں شامل کر لے گا۔ چاہے اس دنیا کو معلوم بھی نہ ہو، چاہے دنیا یہ آپ کو سمجھے یا نہ سمجھے، چاہے دنیا کی نظروں میں آپ اللہ کے ولی نہ بن سکیں، لیکن چونکہ چھوٹے بڑے گناہوں سے توبہ کر چکے ہو اور ان کو چھوڑ چکے ہو، اگر ہو جائے تو اللہ سے توبہ کرتے ہو،
اگر ہو جائے تو اللہ کے سامنے روتے ہو، پھر تم سے بڑا ولی کوئی نہیں ہے، اللہ کے نبی کی سنتوں پر چلتے ہو، ہاں اللہ کے نبی کے طریقے پر اپنی زندگی کو گزارتے ہو، تم سے بڑا ولی کوئی نہیں ہے، تم سے بڑا اللہ کا دوست کوئی نہیں ہے۔ ہاں لیکن جو میری بات کا آج موضوع ہے وہ یہی ہے کہ خوف خدا میں اپنے رب کو، اپنے رب کے سامنے اپنے گناہوں کو چھوڑنا۔ اے ربا یہ گناہ میں نے تیرے ڈر کی وجہ سے چھوڑا ہے، یہ گناہ، ہاں یہاں تک کہا گیا ہے اگر کوئی نوجوان کسی عورت کو اپنی طرف بلاتا ہے اور وہ عورت اس سے کہتی ہے انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتی ہوں، اور اسی طریقے سے کوئی عورت کسی نوجوان کو اپنی طرف بلاتی ہے حالانکہ کوئی روک ٹوک نہیں ہے، ہاں سب کچھ مہیا ہے، لیکن یہ بندہ ایسے وقت میں کہتا ہے انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، تو پھر اس بندے کو جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا، اس بندے کو جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اس لیے معزز سامعین عزام، مجھے پھر وہ بات اور یاد آ گئی، حالانکہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتلایا، اگر اللہ کا خوف مرتے وقت بھی آ گیا، مرنے سے پہلے کچھ پہلے موقف، ہاں کچھ پہلے سکون مل گیا اور اس کو اللہ یاد آ گیا، پوری زندگی گناہوں میں، پوری زندگی اللہ کو ناراض کرنے میں اس نے گزاری، لیکن میرا رب اتنا بڑا رحیم اور کریم ہے کہ جو قارون جیسو کو یہ کہہ دے، اے موسیٰ اگر یہ تیرے علاوہ تجھے اتنی مرتبہ اس نے پکارا ہے، اتنی مرتبہ تیرے سامنے رویا ہے، لیکن موسیٰ تجھے اس پر ترس نہ آیا، قسم ہے میری عزت کی، قسم ہے میری جلال کی، اگر یہ قارون ایک مرتبہ مجھے یاد کر لیتا میں اسے معاف کر دیتا، تجھے تو ہزاروں مرتبہ اس نے پکارا لیکن تجھے میرے بندے پر ترس نہ آیا، ایک مرتبہ قارون اگر مجھے یاد کر لیتا میں ضرور اس کو معاف کر دیتا۔ حسن بصری کا زمانہ ہے، ایک مریدہ ان کے پاس ہیں، ایک شاگردہ ان کے پاس آتی ہیں جو نمازیں بھی پڑھتی ہیں، اللہ کو یاد بھی کرتی ہیں، اور ان کی مجلس میں آ کر کے باپردہ ہو کر کے بیٹھتی ہیں، چنانچہ اللہ کی ولیاں بھی ہیں، ہاں ان کا ابھی تک شوہر بھی موجود ہے، لیکن کچھ ہی زمانہ گزرا ہے کہ شوہر کا انتقال ہو گیا، صرف ایک بیٹا ان کی زندگی کے اندر ہے، ایک بیٹا ان کی زندگی میں موجود ہے، لیکن ماں نے سمجھا ابھی تو جوانی کی حالت ہے، نکاح نہیں کرتی، کہیں دوسرا شوہر آ جائے اور میرے اس بیٹے کی قدر نہ کریں، میرے اس بیٹے کی زندگی برباد ہو جائے۔ اور اس سے یہ مسئلہ بھی نکل کر کے آتا ہے کہ اگر کسی عورت کا شوہر دنیا سے چلا جائے یا کسی شوہر کی عورت دنیا سے چلی جائے اور وہ صرف اس وجہ سے نکاح نہیں کرتا، وہ اپنے اوپر کنٹرول کرتا ہے، کہیں میرے بچے برباد نہ ہو جائیں، کہیں میرے بچے ذلیل نہ ہو جائیں، کہیں میرے بچے دوسری بیوی کے آنے سے ان کا کوئی معلوم کرنے والا نہ ہو، یا اسی طریقے سے بیوی یہ سمجھے کہ میں اگر دوسرے شوہر کے پاس چلی گئی تو میرے ان بچوں کا کیا بنے گا۔ اگر کسی نے اپنی زندگی ایسی گزاری ہے تو فرمایا ایسے بندے اور بندی اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والوں میں شمار کی جائیں گی۔ جنہوں نے دوسرا نکاح اس لیے نہیں کیا کہیں میرے بچے برباد نہ ہو جائیں، کہیں میرے بچوں کی زندگی خراب نہ ہو جائے، شوہر نے بھی اس لیے نہیں کیا اور عورت نے بھی اسی لیے نہیں کیا، دوسرا نکاح نہیں کرتی، بچوں کا کیا بنے گا؟ کیونکہ آج کل بہت سارے گھروں کے ماحول دیکھے ہیں، دوسرے نکاح ہو جاتے ہیں، منع نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے، اچھا ہے، اگر کنٹرول نہیں کر سکتے، اگر خواہشیں زیادہ ہیں اور نہیں کر سکتے تو دوسرے نکاح کی کوئی ممانعت نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے۔ لیکن میرے بھائی کبھی میں نے اور آپ نے غور کیا کہ ان بچوں کا کیا حال ہوتا ہے جب دوسرے نکاح کر لیے جاتے ہیں، ان اولادوں کے کیا حال ہوتے ہیں جو بالکل تعلیم سے دور پڑی ہوئی ہوتی ہیں، کوئی ان کے سر پر ماں اور باپ نہیں، باپ تو ہوتا ہے لیکن معلوم کرنے والا نہیں، ماں تو ہوتی ہے لیکن معلوم کرنے والی نہیں، اب یہ کہاں سے اولادوں کی تربیت ہو جائیں، کہاں سے یہ اولادیں سنبھل جائیں، سدھر جائیں، اور پھر دوسری بیوی جب آ جاتی ہے تو پہلی بیوی کے بچے
کہاں پھر رہے ہیں ہمارے لوگوں کو معلوم نہیں ہے، ان کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے ہمارے لوگوں کو معلوم نہیں ہے، کیا جواب دو گے کل قیامت کے میدان میں جا کر؟ کیا جواب دو گے کہ دوسری بیوی سے ہونے والی اولادوں کے نام تو زمین ہے اور پچھلی بیوی کی جو اولادیں ہیں وہ بیچاری کرائے پر اور بھیک کی طرح زندگی گزار رہی ہیں؟ کیا جواب دو گے اللہ کو جا کر کے؟ تو اس لیے فرمایا اگر کوئی بیوی اپنا دوسرا نکاح اس لیے نہیں کرتی شوہر کے جانے کے بعد، انتقال ہو جانے کے بعد، کہ میں اپنے بچوں کی خدمت کروں گی، کیونکہ دوسرا شوہر ہو سکتا ہے ان بچوں کو نہ لگائے، دوسرا شوہر ہو سکتا ہے میرے ان بچوں کی قدر نہ کرے، صرف اس وجہ سے نکاح نہیں کرتی اور پوری زندگی اپنے آپ کو پاک دامنی کے ساتھ گزار دیتی ہے، کوئی غلط قدم نہیں اٹھاتی، کوئی گناہ نہیں کرتی، صرف اپنے بچوں پر اپنی زندگی کو گزار دیتی ہے، میرے نبی نے فرمایا یہ ایسی ہے جیسا کہ اللہ کے راستے میں اس نے پوری زندگی جہاد کیا ہو، اپنے نفس پر کنٹرول کیا، یہ جہاد سے کہیں زیادہ ہے، اپنے آپ کو پاک دامن بنا کر کے رکھا یہ جہاد سے کہیں زیادہ ہے، اس لیے اگر کوئی عورت زندگی گزارتی ہے اپنے بچوں کی وجہ سے، لیکن شرط ہے کہ پاک دامنی ہو، شرط ہے کہ دامن پر کوئی داغ نہ ہو، اور اگر ڈر ہے کہ دامن پر داغ لگ سکتا ہے تو وہ اس کے لیے بہتر ہے کہ اپنا نکاح کر لے، اس کے لیے بہتر ہے پھر جائز طریقے سے زندگی گزارے۔ اسی طریقے سے شوہر کا معاملہ ہے، اپنے بچوں کے ساتھ اگر چاہے تو زندگی گزار لے، لیکن اگر اس کو اطمینان نہیں ہے کہ میں گناہوں میں ڈوب جاؤں گا تو پھر اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ نکاح کر لیں، اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ جائز طریقے سے اپنی زندگی گزاریں۔ اس لیے معزز سامعین عزام، یہ ایک بات تھی جو درمیان کے اندر آ گئی، لیکن سبق ان لوگوں کے لیے بھی ہیں کہ اپنی پچھلی بیوی کی اولادوں کو ایسے نہ چھوڑو، یا اپنے پچھلے شوہر کی اولادوں کو ایسے نہ بھول جاؤ، بلکہ ان کا پورا خیال کرو، ان کے مکان کا، ان کی دکان کا، اور ان کے رشتوں کا، ان کے ناتوں کا، ان کی روٹی کا، ان کے ٹکڑے کا، جب تک وہ اپنے قدموں پر کھڑے نہیں ہو جاتے تب تک ان کا خیال کرو، اور جتنا وراثت میں ان کا حصہ آتا ہے وہ حصہ ان کو عطا کرو۔ یہ نہ ہو کہ دوسری بیوی کے آنے کے بعد تم اپنی پچھلی بیوی کی اولادوں کو بالکل بھول جاؤ اور ان کے زمینوں کے اندر حصے نہ دو، ان کے دکانوں میں حصے نہ دو۔ ہاں یاد رکھو، پوری زندگی گناہگار رہو گے اور کر اللہ کے سامنے منہ دکھانے کے لائق نہ رہو گے، کیونکہ تمہارے لیے اولاد دونوں بیویوں کی برابر ہیں، تمہارے لیے اولاد دونوں بیویوں کی بالکل مساوی ہونی چاہیے، جتنا اس کی اولاد کے لیے ہے اتنا پچھلی عورت کی اولاد کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا زمانہ ہے، چنانچہ یہ شاگردہ ان کی خدمت میں آتی ہے، شوہر کا انتقال ہو گیا، ایک بچہ ہے، دوسرا نکاح اس لیے نہیں کیا کہ کہیں میرے بچے کی زندگی تلخ نہ ہو جائے، اور دوسرا نکاح نہیں کیا، ایسی تسبیح اور تقدیس میں زندگی گزار دی اور اپنے بچے کی پرورش کرتی رہی، لیکن بیچاری ماں کہاں تک پرورش کرتی، بچے کو ذرا سا موقع ملتا اپنے دوستوں میں جا کر کے بیٹھا، یہاں تک کہ زندگی بدل گئی اور زندگی گناہوں کے اندر ڈوبتی چلی گئی، اور ایسی گناہوں میں ڈوبی کہ ماں کے قبضے سے باہر چلی گئی۔ الغرض ماں اس بچے کو لے کر کے حسن بصری کی خدمت میں پہنچی، حسن بصری نے کئی گھنٹے تک اس کو سمجھایا، لیکن چونکہ بچے کا دل پتھر ہو چکا ہے، جوان کا دل پتھر ہو چکا ہے، اور جب دل پتھر ہو جاتے ہیں کوئی نصیحت، کوئی تقریر کام نہیں کرتی، کوئی باز کام نہیں کرتا۔ جب بندے کا دل پتھر ہو جائے پھر یا تو کوئی چوٹ ایسی لگے جو اس کے دل پر اثر پہنچا دے، کوئی ایسی بھاری چوٹ آئے جو پتھروں کو بھی توڑ دیتی ہے، اس کے علاوہ نصیحتیں کام نہیں کرتی۔ حسن بصری تین تین گھنٹے اس کو سمجھاتے لیکن کوئی بات سمجھ نہیں آتی، کوئی بات اس کے دل پر اثر نہیں کرتی۔ یہاں تک ایسا ہوا عیاشی کی حالت میں، شراب نوشی کی حالت میں یہ لت ایسی ہوا کرتی ہیں، بندے کو لگتا ہے میں چست ہوں، چالاک ہوں، لیکن یہ عیاشی کی زندگی ہمیشہ عمر کم کرتی ہیں، ہمیشہ صحت کو کمزور کرتی ہیں، اور ایسی بیماریوں میں بندے کو مبتلا کر دیتی ہیں جو بیماریاں لا علاج ہو جایا کرتی ہیں۔
کچھ وقت کے لیے تو لگتا ہے اچھی ہے، صحت اچھی ہے، موٹا ہو رہا ہوں، گال بھی سرخ ہو رہے ہیں، سب اچھا لگتا ہے، لیکن ایک دن ایسا بیماریوں کے اندر پڑتا ہے کہ پھر ڈاکٹر بھی اپنے ہاتھ کھڑے کر کے کہتے ہیں اس لاش کو یہاں سے لے جاؤ، یہ زندہ تو ہے لیکن ہم اس کا علاج نہیں کر سکتے، صرف نشے کی وجہ سے، صرف عیاشیوں کی وجہ سے۔ اس لیے معزز سامعین، یہ اس کا بیٹا بیمار ہوا، جوانی کی حالت ہے، ماں کے سامنے بیٹا اس قدر بیمار کہ ڈاکٹروں نے کہہ دیا اب اس کا علاج نہیں ہو سکتا، اب یہ بستر مرگ پر ہے، لیکن بیٹا اب بھی سدھرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ماں نے پھر سمجھایا کہ بیٹا اب بھی سنبھل جا، اب تو تیرا آخری موقع ہے، آخری وقت ہے، اللہ کے سامنے کیا منہ لے کر کے جائے گا، اللہ کے سامنے کیسے حاضر ہوگا۔ یہ ماں کی نصیحتیں اپنے بیٹے کے لیے ہیں۔ وہ بیٹا اپنی ماں کو دیکھ کر کے تھوڑا اس کا دل نرم ہوا اور کہا کہ ماں پوری زندگی گناہ کے اندر گزار دی ہے، پوری زندگی شراب اور عیاشی کے اندر گزاری ہے، اب کون ہے جو مجھے معافی کا پروانہ دے گا۔ کہا کہ میں ابھی حسن بصری کے پاس تجھے لے کر کے چلتی ہوں۔ کہا کہ بیمار ہوں ماں، نہیں جا سکتا، اور تیرے اندر بھی اتنی طاقت نہیں ہے کہ تو مجھے لے جائے، چنانچہ جاؤ اگر ہو سکتا ہو حسن بصری کو میرے پاس لے کر کے آ جاؤ۔ چنانچہ ماں دوڑتی ہوئی حضرت حسن کے پاس پہنچی ہے اور کہا ہے ارے اب اس کا آخری وقت ہے، چلو اس کو کچھ سمجھا دو تاکہ توبہ کی زندگی گزار کر کے اس دنیا سے چلا جائے، آخری وقت میں اپنے رب کو یاد کر کے اس دنیا سے چلا جائے۔ حضرت حسن کہتے ہیں میرے بس میں اس کو سمجھانا نہیں ہے، میں نے کئی مرتبہ اس کو سمجھایا، لہٰذا میں اس کو نہیں سمجھا سکتا۔ ماں روتی ہوئی اپنے بیٹے کے پاس آئی اور بیٹھ کر کے رونے لگی اور کہنے لگی اب تیرا کچھ نہیں ہو سکتا۔ کیوں ماں؟ کیونکہ ادھر حسن نے منع کر دیا، ادھر تیری زندگی ایسی ہے۔ چنانچہ ماں کا رونا دیکھ کر بیٹے کا دل نرم ہوتا چلا گیا اور کہتا ہے ماں جب میری روح نکل جائے تو میرے جنازے کو چاروں کاندھوں پر مت لے جانا، میرے گلے میں رسی ڈالنا اور گلیوں میں گھسیٹتے ہوئے لے جانا، اور لوگوں سے کہنا یہ وہ بندہ ہے جو اللہ کا اور اپنی ماں کا نافرمان ہے، اس کے ساتھ یہی سلوک ہونا چاہیے، اور مجھے قبرستان میں دفن مت کرنا۔ ہاں کیوں؟ کہیں میرے گناہوں کی وجہ سے دوسرے مردوں کو اللہ عذاب نہ دے دے، مجھے کہیں ایسے پھینک دینا، مجھے کہیں ایسے جلا دینا، یا مجھے کہیں الگ دفن کر دینا، لیکن مجھے مسلمانوں کے قبرستان میں مت لے جانا۔ یہ الفاظ اس کی زبان سے نکل رہے ہیں اور ماں کی آنکھیں اشکبار ہیں، بیٹھی ہوئی رو رہی ہے۔ رو نکلنے کا وقت آیا، فوراً کنڈی کھٹکھٹائی اور دیکھا، دروازہ کھولا، کون ہے دروازے پر؟ دیکھا تو حسن بصری رحمت اللہ علیہ کھڑے ہوئے ہیں۔ کہا کہ کیوں آئے ہو؟